बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दास्तान ईमान फरोशों की सिलसिले की नई वीडियो पेशे खिदमत है। तमाम सामीन से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली तारीखी वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहे। आज की तारीखी वीडियो का अनवान है कौम की नजरों से दूर। किसी सिपाही की बहादुरी का तज़किरा हो रहा था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का एक सालार खाने के बाद महफिल में किसी की बहादुरी की बातें कर रहा था। एक सिपाही की बहादुरी का जिक्र आ गया। सुल्तान अय्यूबी ने कहा, लेकिन तारीख में नाम आएगा तो वो आपका या मेरा होगा। तारीख लिखने वालों की ये बेइंसाफी है कि वो बादशाहों, सुल्तानों और सालारों से नीचे किसी की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखते। फतह और शिकस्त अल्लाह के हाथ में है, लेकिन फतह का सहरा हमेशा सिपाहियों के साथ होता है। हमारे छापामार जानसार दुश्मन के पास जाकर उसके दोस्त बन जाए तो हम उनका क्या बिगाड़ सकते हैं। मार्कों में सिपाही लड़ने की बजाय अपनी जान की हिफाजत करें तो आप फतह किस तरह हासिल कर सकते हैं। हक ये है कि तारीख में हमारे इन सिपाहियों का जिक्र जरूर आए जो अकेले अकेले 10-10 का मुकाबला करते हैं और अपने परचम को सरनिगू नहीं होने देते। ये सिपाही जब कभी हारेंगे तो मेरी और आपकी नालायकी की वजह से हारेंगे, या इन्हें वो गद्दार और ईमान फरोश शिकस्त देंगे जो हमारी सबों में मौजूद हैं। खुदा ने हमें किस गुनाह की सजा दी है कि हम एक गद्दार पैदा कर दिए हैं। महफिल में किसी ने झंझलाकर कहा, मैं आलम नहीं कि इस सवाल का जवाब दे सकूं। सुल्तान अय्यूबी ने कहा, शायद खुदाई जुल जलाल ने गद्दारों की सूरत में हम पर यह खतरा मुस्तकिल तौर पर सवार कर दिया है कि हम हर लम्हा चौकस और चौकन्ने रहें और एक के बाद दूसरी फतह हासिल करते करते मगरूर ना हो जाएं। खुदा की बातें खुदा ही जाने। मैं डरता हूं कि ईमान फरोशी किसी दौर में इस्लाम के वकार को ले डूबेगी। आप सलीबियों के सज़म से बेखबर तो नहीं कि इनकी जंग आपके नहीं इस्लाम के खिलाफ है। वो कहते हैं कि जब तक सलीब जिंदा है चांद सितारे के परचम के खिलाफ बरसरे बेकार रहेगी। वो अपनी आने वाली नस्लों के लिए यही अज़म विरसे के तौर पर छोड़ जाएंगे। मैं चाहता हूं कि हम अपने इन सिपाहियों के कारनामे कलमबंद कर लें जो शुमाली मिस्र के सहराओं में लड़े, और हमाद की बर्फपोश वादियों में भी इन छापामारों के भी तज़किरे कलमबंद कर लें जो दुश्मन की सफ़ों के आगे में चले जाते और इतनी तबाही मचाते हैं जो पूरी फौज भी नहीं मचा सकती। इनमें से कितने जिंदा वापस आते हैं? 10 में से 1, वो भी जख्मी। हाँ सुल्तान मोहतरम, सलार ने कहा, ये कीमती विरसा है जो हम आने वाली नस्लों के लिए छोड़ेंगे। कौम शजात की रवायात से जिंदा रहती है। तुम शायद नहीं जानते कि हमारे बाज सिपाही मुल्क से दूर, कौम की नजरों से दूर ऐसी जंग लड़ते हैं जिनका इन्हें हमारी तरफ से हुक्म ही नहीं मिलता। सुल्तान अय्यूबी ने कहा, इन लोगों पर अपने मजहब के वकार का जुनून सवार होता है। इनकी अपनी कोई जिंदगी नहीं होती, कोई जात नहीं होती। वो दुश्मन के कब्जे में होते हैं तो भी सरकश और आजाद रहते हैं। कौम को जब फतह हासिल होती है तो कौम इनसे नावाकिफ रहती है जो पर्दों के पीछे अजीबोगरीब तरीकों से जंग लड़ते हैं और कौम का नाम रोशन करते हैं। उस दौर की गैर मतबूआ तहरीरों में ऐसे ही चंद एक सिपाहियों का जिक्र मिलता है जिनका जिक्र सुल्तान अय्यूबी कर रहा था। एक का नाम उमरो दरवेश था। वो सुडानी मुसलमान था। इस सिलसिले की कहानियों में जो आपको सुनाई जा चुकी हैं, आपने पढ़ा होगा कि सुल्तान अय्यूबी के भाई तकीउद्दीन ने सूडान पर फौज कोशी की थी, मगर दुश्मन के धोखे में आकर सूडान के सहरा में इतनी दूर निकल गया जहां तक रसद का सिलसिला कायम रखना मुमकिन नहीं रहा। दुश्मन ने रसद के रास्ते रोक लिए और तकीउद्दीन की फौज को सहरा में बखेर कर जमीयत और मरकजियत खत्म कर दी थी। इस्लामी फौज को बहुत नुकसान उठाना पड़ा था। पेशकदमी की तो उम्मीद ही खत्म हो गई थी, पसपाई भी मुमकिन नहीं रही थी। जंगी कैदी बहुत हुए थे जिनमें तकीउद्दीन के 2-3 नायब सालार और कमानदार भी थे। इन कैदियों में मिस्रियों और बगदादियों की तादाद इतनी ज्यादा थी, इनमें कुछ सूडानी मुसलमान भी थे। सुल्तान अय्यूबी ने अपनी जंगी सूझबूझ और गैर मामूली फहमो फरासत से काम लेते हुए तकीउद्दीन की बिखरी हुई फौज को सूडान से निकाला था। उसके बाद उसने सूडानियों के पास इस पैगाम के साथ एलची भेजे थे कि जंगी कैदियों को रहा कर दिया जाए। सूडानियों ने इनकार कर दिया था क्योंकि उनका कोई कैदी सुल्तान अय्यूबी की फौज के पास नहीं था। सूडानियों ने जंगी कैदियों के एवज मिस्र के कुछ इलाके का मुतालबा किया था। सुल्तान अय्यूबी ने जवाब दिया था, तुम मुझे मेरी बीवी और मेरे बच्चों को सूली पर खड़ा कर दो, मैं तुम्हें सल्तनत इस्लामिया की 1 इंच जगह नहीं दूंगा। मेरे सिपाही गैरत वाले हैं, अपनी कौम के वकार के लिए जाने कुर्बान करना जानते हैं। इसके बाद सूडानी हुकूमत ने मिस्र पर हबशियों से हमला कराया था जिनमें से कोई एक भी वापस नहीं जा सका था। जो जिंदा रहे
وہ قید میں ڈال دیے گئے تھے۔ توقع تھی کہ سوڈانی ان کی رہائی کا مطالبہ کریں گے، لیکن انہوں نے کوئی ایلچی نہ بھیجا۔ وہ ان حبشیوں کو دھوکے میں مصر میں لائے تھے، یہ ان کی باقاعدہ فوج نہیں تھی۔ سلطان ایوبی نے ان حبشی قیدیوں کی مزدور فوج بنا لی تھی۔ مصر میں ان سے کھدائی، بار برداری اور اس قسم کے دوسرے کام لیے جاتے تھے۔ سلطان ایوبی کی فوج کے جنگی قیدیوں کو دراصل اس وجہ سے نہیں چھوڑ رہے تھے کہ انہیں وہ سوڈانی فوج میں شامل ہو جانے کی ترغیب دے رہے تھے۔ سوڈانیوں کے پاس لیبی مشیر تھے، وہی سوڈانیوں کو سلطان ایوبی کے خلاف استعمال کر رہے تھے۔ یہ منصوبہ انہی کا تھا کہ مصری فوج کے قیدیوں کو بہلا پھسلا کر سوڈانی فوج میں شامل کر دیا جائے۔ تاریخ اور اس دور کی تحریریں یہ بتانے سے قاصر ہیں کہ انہوں نے کتنے مسلمان سپاہیوں کو اپنی فوج میں شامل کر لیا تھا۔ البتہ یہ شہادت مل گئی تھی کہ سوڈانیوں کا پیار اور محبت کا اور اوچھے سلوک کا حربہ جس پر بھی ناکام ثابت ہوا، اسے انہوں نے بے رحمی سے اذیتیں دیں اور تڑپا کر مارا۔ ان قیدیوں میں ساگ نام کا ایک عہدیدار تھا جو سلطان ایوبی کی فوج کے کسی دستے کا کمانڈر تھا۔ وہ سوڈان کا رہنے والا تھا اور نوجوانی میں مصری فوج میں شامل ہوا تھا۔ سوڈان کے ایک پہاڑی علاقے میں وہاں کے مسلمان آباد تھے، جن کی تعداد 4-5 ہزار کے درمیان تھی۔ ان کے مختلف قبیلے تھے، لیکن اسلام نے ان میں اتحاد پیدا کر رکھا تھا۔ تمام قبیلوں کے سرداروں نے ایک کمیٹی سی بنا رکھی تھی۔ تمام قبیلے اس کے احکام اور فیصلوں کی پابندی کرتے تھے۔ ان لوگوں نے روایت بنا رکھی تھی کہ مصری فوج میں بھرتی ہو جاتے تھے، سوڈانی فوج میں شمولیت سے گریز کرتے تھے۔ وہ جنگجو بھی تھے اور خونخوار بھی، تیر اندازی کے ماہر تھے۔ سوڈانی فوج اور حکومت نے انہیں بہت لالچ دیے تھے، انہیں جنگ کے ذریعے ختم کرنے کی دھمکی بھی دی تھی، لیکن ان مسلمان قبائل کو پہاڑیوں کا فائدہ حاصل تھا۔ 2 بار ان پر سوڈانی فوج نے حملہ کیا، لیکن مسلمان تیر اندازوں نے چٹانوں کی چوٹیوں سے وہ تیر برسائے کہ سوڈانیوں کے گھوڑے تیر کھا کر اپنے پیادہ سپاہیوں کو کچلتے بھاگ گئے۔ تقی الدین کی جنگی لغزش سوڈان والوں کے ہاتھوں جہاں مصر کی بہت سی فوج قید ہو گئی تھی، وہاں ایک کماندار اسحاق بھی تھا۔ وہ اپنے قبیلے پر اس کا بہت اثر و رسوخ تھا۔ جنگی قید میں سوڈانیوں نے اسے کہا کہ اگر وہ اپنے مسلمان قبیلوں کو سوڈان کی فوج میں شامل ہونے پر راضی کر لے تو اسے نہ صرف رہا کر دیا جائے گا، بلکہ جس پہاڑی علاقے میں مسلمان آباد ہیں اس تمام علاقے کی الگ ریاست بنا کر اسے اس کا امیر یا سلطان بنا دیا جائے گا۔ میں اس ریاست کا پہلے ہی سلطان ہوں، اسحاق نے جواب دیا، یہ ہماری آزاد ریاست ہے۔ وہ سوڈان کا علاقہ ہے، اسے کہا گیا، ہم کسی بھی روز وہاں کے لوگوں کو قید کر لیں گے یا تباہ کر دیں گے۔ تم پہلے اس علاقے پر قبضہ کرو، اسحاق نے کہا، وہاں کے مسلمانوں کو تہتے کرو، تم انہیں اپنی فوج میں شامل نہیں کر سکو گے، اس علاقے میں اپنا جھنڈا لے جا کر دکھا دو، پھر میں انہیں تمہاری فوج میں شامل ہونے پر راضی کر لوں گا۔ اسحاق کو قید خانے میں رکھنے کی بجائے ایک خوشنما کمرے میں رکھا گیا جو کسی شہزادے کا معلوم ہوتا تھا۔ ایک سوڈانی سالار نے اسے اس کے کمرے میں داخل کر کے اپنی تلوار دونوں ہاتھوں میں لے کر اور 2 زن ہو کر اسے پیش کی اور کہا، ہم آپ جیسے جنگجو کی دل سے قدر کرتے ہیں، آپ ہمارے قیدی نہیں مہمان ہیں۔ میں آپ کی تلوار قبول نہیں کروں گا، اسحاق نے کہا، میں مہمان نہیں قیدی ہوں، میں نے شکست کھائی ہے، میں آپ سے تلوار اسی طرح لوں گا جس طرح آپ نے مجھ سے لی ہے۔ تلوار کے زور سے لی جاتی ہے، مگر ہم آپ کے دشمن نہیں، سوڈانی سالار نے کہا۔ میں آپ کا دشمن ہوں، اسحاق نے مسکرا کر کہا، تلواروں کا تبادلہ اتنے خوبصورت کمرے میں نہیں میدان جنگ میں ہوا کرتا ہے۔ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے میری اتنی عزت کی۔ ہم اس سے زیادہ عزت کریں گے، سالار نے کہا، آپ کی مسند خرطوم کے تخت کے ساتھ رکھی جائے گی اور روز محشر میری مسند دوزخ کے تہ خانے میں رکھی جائے گی، اسحاق نے کہا، کیونکہ میں نے دنیا میں مسند تخت کے ساتھ رکھی تھی۔ میں دنیا کی بات کر رہا ہوں، مگر مسلمان آخرت کی بات کیا کرتا ہے۔ جب ہم سب اپنے اعمال نامے خدا کے حضور پیش کریں گے، اسحاق نے کہا، مجھے یہ بتا دیں کہ آپ کے بعد کون آئے گا اور کیا تحفہ لائے گا۔ سوڈانی سالار نے کہا، اب کوئی بھی آئے مجھے کیا، میں سپاہی ہوں، آپ بھی سپاہی ہیں، میں نے آپ کی سپاہیانہ شان کو خراج عقیدت پیش کیا تھا، آپ نے میرا دل توڑ دیا۔ آپ نے میری سپاہیانہ شان دیکھی ہی کب ہے، اسحاق نے کہا، مجھے توڑنے کا موقع ملا ہی نہیں۔ میرا دستہ صحرا کے ایک ایسے حصے میں جا پھنسا جہاں پانی کی بوند نظر نہیں آتی تھی۔ 3-4 دنوں میں صحرا نے میرے پیادوں، سواروں اور گھوڑوں کو ہڈیوں میں بدل دیا۔ سپاہی اور سوار زبانیں باہر نکالے پانی ڈھونڈنے لگے۔ آپ کے ایک دستے نے حملہ کر دیا اور ہم پکڑے گئے۔ ہمیں صحرا نے شکست دی ہے۔ آپ نے میری تلوار کے جوہر کہاں دیکھے ہیں کہ مجھے خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں؟ مجھے بتایا گیا ہے کہ آپ بہادر ہیں، سالار نے کہا۔ سنی سنائی پر یقین نہ کریں، اسحاق نے کہا، کل صبح ایک تلوار مجھے دیں، ایک آپ نے، اور میرے مقابلے میں آئیں۔ مجھے امید ہے کہ میں آپ کی تلوار قبول کر لوں گا، مگر اس وقت آپ زندہ نہیں ہوں گے۔
سالار کچھ اور کہنے لگا تھا کہ اسحاق نے کہا، غور سے سن لو محترم سالار، مجھے تم لوگ کل جو قید خانے میں ڈال دو گے ابھی ڈال دو، میں اتنی خوبصورت قید سے مخمور ہو کر اپنا ایمان نہیں بیچوں گا۔ قید خانے کی غلاظت کی بجائے آپ اس دل نشین ماحول میں بہتر طریقے سے سوچ سکیں گے۔ سالار نے کہا، میں امید رکھوں گا کہ آپ کے سامنے جو شرط پیش کی گئی ہے اس پر آپ غور کریں گے، مجھے ایک سپاہی بھائی سمجھ کر میرا یہ مشورہ قبول کر لیں کہ اپنا مستقبل تاریک نہ کریں، خدا نے آپ کی قسمت میں بادشاہی لکھ دی ہے، اس پر یقین نہ پھیریں۔ میرے خدا نے میری قسمت میں جو کچھ لکھا ہے وہ میں اچھی طرح جانتا ہوں، اسحاق نے کہا، اور تمہارے خدا نے جو کچھ لکھا ہے میں اسے بھی جانتا ہوں، تم جاؤ مجھے سوچنے دو۔ سالار چلا گیا تو کھانا آ گیا۔ کھانا لانے والی 3 لڑکیاں تھیں، جوان اور بہت ہی خوبصورت، وہ نیم اڑیاں بھی تھیں، کھانے کی اقسام ایسی جو اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں دیکھی تھی، کھانے کے ساتھ خوش نما سراہیوں میں شراب بھی تھی۔ اسحاق نے ضرورت کے مطابق کھانا کھایا اور پانی پی لے گیا۔ دسترخوان سمیٹ لیا گیا اور ایک لڑکی اس کے پاس آ گئی۔ اسحاق اسے دیکھتا رہا اور اس کی ہنسی نکل گئی جس میں طنز تھی۔ کیا آپ نے مجھے پسند نہیں کیا؟ لڑکی نے پوچھا۔ میں تم جیسی بدصورت لڑکی پہلی بار دیکھی ہے، اسحاق نے کہا۔ لڑکی کے چہرے کا رنگ بدل گیا، وہ تو بہت ہی خوبصورت لڑکی تھی۔ اسحاق نے اس کی حیرت بانپتے ہوئے کہا، حسن حیا میں ہوتا ہے، عورت اڑیاں ہو جائے تو اس کی کشش ختم ہو جاتی ہے۔ اوریانی نے تمہارا طلسم توڑ دیا ہے، میں اب تمہارے قبضے میں نہیں آ سکوں گا۔ کیا آپ نے مجھے دیکھ کر بھی میری ضرورت محسوس نہیں کی؟ لڑکی نے پوچھا۔ میرے جسم کو تمہاری کوئی ضرورت نہیں، اسحاق نے کہا، میری روح کی ایک ضرورت ہے جو تم پوری نہیں کر سکو گی، تم جاؤ۔ لیکن میرے لیے حکم ہے کہ آپ کے پاس رہوں، لڑکی نے کہا، اگر میں نے حکم کے خلاف کوئی کام کیا تو مجھے سزا کے طور پر وحشی حبشیوں کے حوالے کر دیا جائے گا۔ دیکھو لڑکی، اسحاق نے کہا، میں مسلمان ہوں، میرا عقیدہ کچھ اور ہے، میں تمہیں اس کمرے میں نہیں رکھ سکتا۔ اگر تم اس کمرے میں راست بسر کرنے کا حکم لے کے آئی ہو تو یہیں رہو اور میں باہر سو جاؤں گا، یہ بھی میرا جرم ہوگا، لڑکی نے کہا۔ آپ مجھے اس کمرے میں رہنے دیں، مجھ پر رحم کریں۔ لڑکی نے دیکھ لیا کہ یہ شخص پتھر ہے، اس نے اسحاق کی محنت سنبھالی۔ تمہارا کام کیا ہے؟ اسحاق نے پوچھا۔ کس مقصد کے لیے تمہیں میرے پاس بھیجا گیا ہے؟ مجھے اپنا مقصد بتا دو تو اس کمرے میں رہنے دوں گا۔ میرا کام یہ ہے کہ آپ جیسے مردوں کو موم کروں، لڑکی نے جواب دیا۔ آپ پہلے مرد ہیں جس نے مجھے ٹھکرایا ہے، میں نے مذہب کے شدائیوں کو اپنا گرویدہ بنایا اور انہیں سوڈان کے سانچے میں ڈالا ہے۔ لڑکی نے پوچھا، کیا واقعی آپ نے مجھے بدصورت سمجھا ہے یا مذاق کیا تھا؟ تم جسے خوشبو کہتی ہو وہ میرے لیے بدبو ہے، اسحاق نے کہا۔ میری نظر میں تم واقعی بدصورت ہو، جہاں سونا چاہتی ہو سو جاؤ، پلنگ پر سو جاؤ، میں فرش پر سو جاؤں گا۔ لڑکی فرش پر لیٹ گئی۔ تمہارا نام کیا ہے لڑکی؟ اسحاق نے پوچھا۔ آشی۔ اور تمہارا مذہب؟ میرا کوئی مذہب نہیں۔ تمہارے ماں باپ کہاں رہتے ہیں؟ معلوم نہیں، لڑکی نے کہا۔ اسحاق پر نیند کا غلبہ ہونے لگا اور ذرا سی دیر میں اس کے خراٹے سنائی دینے لگے۔ اس شخص کے ساتھ آپ وقت ضائع کر رہے ہیں، اس لڑکی نے کہا جس نے رات اسحاق کو اپنا نام آشی بتایا تھا۔ اس کے سامنے سوڈانی فوج کے اعلیٰ افسر بیٹھے ہوئے تھے۔ آشی نے کہا، اس شخص کے اندر جذبات نام کی کوئی چیز نہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ میں نے کیسے کیسے پتھر موم کیے ہیں مگر اس جیسا کوئی نہیں دیکھا۔ معلوم ہوتا ہے تم نے کوئی کوتاہی کی ہے، ایک افسر نے کہا۔ لڑکی نے پوری تفصیل سنائی کہ اس نے اسحاق کو کیسے کیسے طریقوں سے اپنے جال میں پھانسے کی کوشش کی مگر وہ ہنس پڑتا تھا یا اسے خاموشی سے دیکھتا رہتا تھا، ذرا دیر بعد سو جاتا تھا۔ 4-5 دن سوڈانی حکام اسحاق کو اپنی بات پر لانے کی کوشش کرتے رہے، راتوں کو اس پر بڑے بڑے حسین طلسم طاری کرنے کے جتن کیے گئے مگر اسحاق نے بات یہیں پر ختم کی کہ میں مصر کی فوج کے ایک دستے کا کماندار ہوں، مسلمان ہوں اور قیدی ہوں۔ آخر اسے محل سے نکال کر قید خانے میں لے گئے اور ایک تنگ سی کوٹڑی میں بند کر دیا۔ سلاخوں والے دروازے پر کفل چڑھا دیا گیا۔ کوٹڑی میں ایسی بدبو تھی کہ دماغ پھٹا جاتا تھا۔ رات کا وقت تھا۔ ایک سپاہی دیا لے آیا جو اس نے سلاخوں میں سے اسحاق کو دے دیا۔ اسحاق نے دیا فرش پر رکھا تو اسے کوٹڑی میں ایک لاش پڑی نظر آئی جو خراب ہو رہی تھی۔ لاش کا منہ کھلا ہوا اور آنکھیں بھی کھلی ہوئی تھی۔ لاش سوج گئی تھی۔ اسحاق نے قید خانے کے سپاہی کو آواز دے کر بلایا اور پوچھا کہ یہ کس کی لاش ہے؟ تمہارا یہ کوئی دوست ہوگا، سپاہی نے جواب دیا۔ کوئی مصری تھا، جنگ میں پکڑا گیا تھا، اسے بہت اذیتیں دی گئی تھی، 5-6 دن ہوئے کوٹڑی میں مر گیا۔ لاش یہاں کیوں پڑی ہے؟ اسحاق نے پوچھا۔ تمہارے لیے، سپاہی نے تنزیہ کہا۔ اسے اٹھا لیا تو تم اکیلے رہ جاؤ گے، سپاہی ہنستا ہوا چلا گیا۔ اسحاق نے دیا اوپر کر کے لاش کو دیکھنا شروع کر دیا۔ کپڑوں سے اس نے پہچان لیا کہ مصری فوج کا آدمی تھا۔ اسحاق نے کوٹڑی میں جو بدبو محسوس کی تھی وہ غائب ہو گئی۔ اس نے سوجی ہوئی لاش کے چہرے پر ہاتھ پھیرا اور کہا، تمہارا جسم گل جائے گا،
روح تازہ رہے گی. تم نے خدا کی راہ میں جان دی ہے, تم مجھ سے برتر ہو, تم زندہ رہو گے. سپاہی ٹھیک کہہ گیا ہے, تم نہ ہوتے تو میں اکیلا رہ جاتا. بہت دیر اس کے ساتھ باتیں کرتا رہا اور لاش کے پاس لیٹ گیا. اس کی آنکھ لگ گئی. صبح اسے جگایا گیا. اس نے دیکھا کہ وہی سوڈانی سالار کھڑا تھا جس نے اسے تلوار پیش کی تھی. سالار نے کہا, کسی چیز کی ضرورت ہو تو حاضر کروں. میں نے تمہارے لہجے کو پہچان لیا ہے. ساک نے کہا, میں ہارا ہوا ہوں, تم مجھے تانا دے سکتے ہو. اگر تم واقعی میری کوئی ضرورت پوری کرنا چاہتے ہو تو میدان جنگ سے تمہیں مصر کے پرچم بھی ملے ہوں گے. ایک پرچم لا دو, میں اس لاش پر ڈالنا چاہتا ہوں. سالار نے کہکا لگا کر کہا, کیا تمہارے پرچم کو ہم نے سینے سے لگا رکھا ہے؟ ہم نے مصر کے کسی جھنڈے کو ہاتھ لگانا بھی گوارا نہیں کیا. اس نے سپاہی سے کہا, اسے باہر نکالو اور نیچے لے چلو, لاش یہیں رہنے دو. اسحاق کو قید خانے کے تہ خانے میں لے گئے. وہاں ایسی بدبو تھی جیسے بے شمار لاشیں پڑی ہوں. سوڈانی سالار آگے تھا. ایک جگہ 6-7 مصری الٹے لٹکے ہوئے تھے اور ان کے بازوؤں کے ساتھ وزن بندھا ہوا تھا. آگے ایک آدمی کو بہت بڑی سلیب کے ساتھ اس طرح لٹکایا ہوا تھا کہ اس کی ہتھیلیوں میں ایک ایک کیل گڑا ہوا تھا. خون ٹپک رہا تھا. ایک جگہ ایک چوڑا اور بہت بڑا پہیا تھا. اس پر ایک آدمی پیٹھ کے بل اس طرح بندھا تھا کہ ٹخنوں سے زنجیریں بندھی تھی جو فرش میں ٹھمکی ہوئی تھی. بازو اوپر کر کے پہیے کے ساتھ بندھے تھے. ایک آدمی پہیے کو ذرا سا چلاتا تو اس آدمی کے بازو اور ٹانگیں اوپر اور نیچے کو کھینچی جاتی تھی. وہ درد سے چیختا تھا. اسحاق کو تہ خانے میں گھما پھرا کر دکھایا گیا کہ یہاں کیسی کیسی اذیتیں دی جا رہی ہیں. جگہ جگہ خون تھا. بعض قیدی کہہ کرتے تھے اور چاندے کے بے ہوش پڑے تھے. اذیت کا ہر ایک طریقہ دکھا کر سوڈانی سالار نے اسحاق سے پوچھا, آپ کو جو طریقہ پسند ہو وہ بتا دیں, ہم آپ کو وہاں لے چلتے ہیں. اگر آپ اس کے بغیر ہماری بات مان جائے تو آپ کا ہی بھلا ہوگا. جہاں چی چاہے لے چلو, قوم سے غداری نہیں کروں گا. اسحاق نے کہا, میں ایک بار پھر بتا دیتا ہوں کہ ہم تم سے کیا کروانا چاہتے ہیں. سالار نے کہا, تمہیں کہا گیا تھا کہ تمام مسلمان قبیلوں کو سوڈانی فوج میں لے آؤ. اس کے عوض تمہیں رہا بھی کیا جائے گا اور مسلمان قبیلوں کے علاقے کا امیر بنا دیا جائے گا. اب تم اپنا یہ حق کھو بیٹھے ہو. اب ہماری شرط یہی ہے, مگر تمہیں یہ نام دیا جائے گا کہ کوئی اذیت نہیں دی جائے گی اور تمہیں سوڈانی فوج میں اچھا عہدہ دیا جائے گا. عہدے کی بجائے مجھے کسی بھی اذیت میں ڈال دو. ساک نے کہا. اسے اس طرح الٹا لٹکا دیا گیا کہ ٹخنوں سے زنجیریں ڈال کر چھت سے باندھا گیا. سالار نے سپاہیوں سے کہا, شام تک اسے یہیں رہنے دو. شام کے وقت اسے لاش والی کوٹڑی میں پھینک دینا. مجھے امید ہے کہ اس کا دماغ صاف ہو جائے گا. شام تک وہ بے ہوش ہو چکا تھا. ہوش میں آیا تو وہ لاش کے پاس پڑا تھا. ایک تھوڑا سا پانی اور کچھ کھانا رکھا تھا. اس نے پانی پیا اور کھانا کھا لیا. اس نے لاش سے کہا, میں تمہاری روح کے ساتھ دھوکہ نہیں کروں گا. میں جلدی تمہارے پاس آ رہا ہوں. باتیں کرتے کرتے اس کی آنکھ لگ گئی. آدھی رات کے وقت اسے پھر جگا لیا گیا اور پہیے کے ساتھ باندھ دیا گیا. سوڈانی سالار موجود تھا. اس نے کہا, ہزاروں مسلمان ہمارے ساتھ ہیں. تم شاید پاگل ہو گئے ہو. تم اسلام کے لیے قربانی دے رہے ہو, لیکن صلاح الدین ایوبی اپنی بادشاہی کو آدھی دنیا پر پھیلانے کے لیے تم جیسے پاگلوں کو مروا رہا ہے. وہ بدبخت شراب بھی پیتا ہے اور اس نے پریوں جیسی لڑکیوں سے حرم پر رکھا ہے, اور تم ہو کہ اس کے نام پر مرتے ہو. سالار محترم, اسحاق نے کہا, میں تمہیں اپنے مذہب کے امیر اور سلطان کے خلاف جھوٹ بولنے سے روک نہیں سکتا, اور تم مجھے اپنے عقیدے پر جان قربان کرنے سے نہیں روک سکتے. میری قوم کے کسی بھی قبیلے کا کوئی ایک بھی مسلمان تمہاری فوج میں شامل نہیں ہوگا. مسلمان کے خلاف تلوار نہیں اٹھائے گا. تم شاید نہیں جانتے کہ عرب میں مسلمان کا خون بہا رہا ہے. سوڈانی سالار نے کہا, صلیبی فلسطین میں بیٹھے تماشا دیکھ رہے ہیں. تمام امیروں اور مسلمان حکمرانوں نے صلاح الدین ایوبی کے خلاف بغاوت کر دی ہے. انہوں نے کر دی ہوگی. اسحاق نے کہا, میں نہیں کروں گا. جنہوں نے بغاوت کی ہے وہ اس دنیا میں بھی سزا بھگتیں گے اور اگلے جہان میں بھی. تم اپنا وقت ضائع نہ کرو. میرے ساتھ جو سلوک کرنا چاہو کرو اور کسی دوسرے سوڈانی مسلمان کو پکڑو, شاید وہ تمہارا کام کر دے. ہمیں بتایا گیا ہے کہ تم صرف اشارہ کر دو تو تمام مسلمان ہمارے ساتھ ہوں گے. سالار نے کہا, ہم تم سے یہ کام مفت نہیں کرانا چاہتے. تمہاری قسمت بدل دیں گے. میں آخری بار کہہ رہا ہوں کہ میں اپنی قوم کو بیچوں گا نہیں. اسحاق نے کہا. وہ پہیے کے ساتھ بندھا ہوا تھا. نیچے ٹخنے فرش کے ساتھ, اوپر کلائیاں پہیے کے ساتھ. 3-4 حبشی اس لمبے کھمبے کے ساتھ کھڑے تھے جسے دھکیلنے سے پہیا حرکت میں آتا تھا. سوڈانی سالار نے اشارہ کیا تو حبشیوں نے کھمبے کو ایک قدم دھکیلا. رہٹ کی طرح پہیا چلا.
असाक का जिस्म ऊपर और नीचे को खींचने लगा। उसके बाजू कंधों से और टांगे कूलों से अलग होने लगी। उसके जिस्म से पसीना इस तरह फूटा जैसे किसी ने उस पर पानी उंडेल दिया हो। अब सोचो और जवाब दो। उसके कानों में सुडानी सलार की आवाज पड़ी। ईमान नहीं बेचूंगा, असाक ने कराती हुई आवाज में जवाब दिया। पहिया और आगे चला गया। उसकी खाल फटने लगी। अब अच्छी तरह सोच सकोगे, मेरी लाश भी यही जवाब देगी, अपना ईमान नहीं बेचूंगा। असाक ने ये अल्फाज बड़ी मुश्किल से मुंह से निकाले। इसे कुछ देर यहीं रहने दो, सलार ने हुक्म दिया, मान जाएगा। असाक ने कुरान की आयात का विर्द शुरू कर दिया। सलार चला गया। असाक के जिस्म के जोड़ खुल रहे थे, खाल जैसे उतारी जा रही थी। उसका मुंह आसमान की तरफ था। उसने तसव्वुर में खुदा को अपने सामने देखा और कहा, खुदावंद दो आलम, मैं गुनाहगार हूं तो मुझे और ज्यादा सजा दो। मैं आपकी राह में सच्चा हूं तो मुझे सुकून अता करो। मैं आपके हज़ूर शर्मसार नहीं होना चाहता। उसने आंखें बंद करके आयात का विर्द शुरू कर दिया। तुम चीखते क्यों नहीं? उसके पास कैद खाने का जो सिपाही खड़ा था उसने कहा। जोर जोर से चीखो, इससे जरा तकलीफ कम हो जाती है। मैं तकलीफ में नहीं हूं, असाक ने कहा। भैया और आगे कर दो। कैद खाने के सिपाही दरिंदे थे। इस सिपाही ने हबशियों से कहा कि पहिया जरा और चलाएं। हबशियों ने धक्का लगाया तो पहिया और आगे चला गया। इसहाक के जिस्म से कड़ाक कड़ाक की आवाजें निकली। एक और सिपाही दौड़ता आया। उसने अपने साथी से कहा, तुम्हें किसने कहा है कि पहिया चलाओ? ये मर जाएगा, इसे भी जिंदा रखना है। पहिया जरा नीचे कर दिया गया। ये कहता है मुझे कोई तकलीफ नहीं हो रही, सिपाही ने अपने साथी से कहा। तुम होश में हो? सिपाही ने साक से पूछा। तुम क्या बोल रहे हो? बेहोशी में बोल रहा है, दूसरे ने कहा। तुमने चक्कर जहां तक पहुंचा दिया था वहां इंसान मर जाता है, ये होश में नहीं हो सकता। मैं होश में हूं दोस्तों, साक की नहीफ आवाज सुनाई दी। मैं अपने खुदा के साथ बातें कर रहा हूं। दोनों सिपाहियों ने एक दूसरे को हैरत से देखा। एक ने कहा, ये इतना ताकतवर तो नहीं लगता। इस हालत में तो भैंसों जैसे वैशी हबशी बेहोश हो जाते हैं। ये कोई आलम होगा, इसके पास खुदा की ताकत है। हाँ, तुम ठीक कहते हो, साक ने कहा। मेरे पास खुदा की ताकत है, मैं खुदा का कलाम पढ़ रहा हूं। पहिया को पूरा चक्कर देकर देखो, मेरा जिस्म 2 हिस्सों में कट जाएगा। दोनों हिस्सों से यही आवाज आएगी जो तुम सुन रहे हो। वो गुनवार सिपाही थे, तोहम परस्ती उनका मजहब था। वो मुसलमान नहीं थे। पीरों फकीरों और मजजूबों को खुदा समझते थे। बुतों की भी इबादत करते थे। इस पहिये को जिसे चक्कर शिकंजा कहते थे वो अच्छी तरह जानते थे। इसके साथ बंधा हुआ इंसान पहिये की जरा सी हरकत पर चीख उठता और हर बात मान लेता था। जरा मजीद हरकत से बेहोश होता और कुछ देर बाद मर जाता था। लेकिन साहब पहिये के आखिरी निशान तक जिंदा ही ना रहा, होश में भी रहा। सिपाही जान गए कि ये आदमी आम किस्म का इंसान नहीं। तुम आसमानों का हाल जानते हो? एक सिपाही ने पूछा। मेरा खुदा जानता है, साक ने जवाब दिया। तुम्हारा खुदा कहाँ है? मेरे दिल में, साक ने जवाब दिया। वो मुझे कोई तकलीफ नहीं होने देता। हम गरीब लोग हैं, एक सिपाही ने कहा। यहाँ तुम जैसे इंसानों की हड्डियां तोड़कर बाल बच्चों को रोटी खिलाते हैं। तो हमारी किस्मत बदल सकते हो? बाहर जाकर, साक ने कहा। मैं जो कुछ पढ़ रहा हूं वो तुम्हें बता दूंगा, तुम्हारी किस्मत बदल जाएगी। हम पहिया नीचे कर देते हैं, एक सिपाही ने कहा। सलार को आता देखेंगे तो ऊपर कर देंगे। नहीं, साक ने कहा, मैं तुम्हें ये बददियांती नहीं करने दूंगा। यही मेरी ताकत है, इसे हम ईमान कहते हैं। हम तुम्हारी मदद करेंगे, एक सिपाही ने कहा। जब कहोगे, जो कहोगे हम करेंगे। अगर हो सका तो तुम्हें कैद खाने से निकाल देंगे। सलार आ गया। क्यों भाई? उसने साक से पूछा। होश में हो? मेरे अल्लाह ने मुझे बेहोश नहीं होने दिया, साक ने जवाब दिया। सलार के इशारे पर पहिया और आगे चलाया गया। साक ने साफ तौर पर महसूस किया कि उसका जिस्म 2 हिस्सों में कट गया है और इसका आखिरी वक्त आ गया है। उसने कराहती हुई आवाज में कलाम पाक का विर्द और ज्यादा बुलंद आवाज से शुरू कर दिया। पहिया और आगे चला गया। उसके जिस्म से ऐसी आवाजें आई जैसे जोड़ टूट रहे हो। खुश ना हो कि हम तुम्हें जान से मार देंगे, सुडानी सलार ने कहा। तुम जिंदा रहोगे और तुम्हारे साथ हर रोज यही सलूक होगा। हम तुम्हारी जान लेकर तुम्हें अजियत से आजाद नहीं करना चाहते। असाक ने कोई जवाब ना दिया। उसने विर्द जारी रखा। सलार के इशारे पर पहिया जरा नीचे कर दिया गया। सलार के साथ फौज का एक और अफसर था। सलार उसे अलग ले गया और कहा, बहुत सख्त जान मालूम होता है। इतनी देर में ये बेहोश भी नहीं हुआ। हमने ज्यादती की तो मर जाएगा, उसे भी जिंदा रखना है। मैंने एक और तरीका सोचा है। मालूम हुआ है कि इसकी एक बेटी की उम्र 14-15 साल है और इसकी बीवी भी है। इन दोनों को ये धोखा देकर यहाँ बुलाया जाए कि ये शख्स कैद खाने में है और मर रहा है। तुम्हें इजाजत दी जाती है कि इसे देख जाओ और अगर ये मर गया तो इसकी लाश ले जाओ। हाँ, दूसरे अफसर ने कहा।
धोखे से ही बुलाना पड़ेगा, वरना वहां के मुसलमान हमारे किसी आदमी को अपने इलाके में दाखिल नहीं होने देंगे। इन दोनों को बुलाकर उसके सामने नंगा करके खड़ा कर देंगे, सलार ने कहा। फिर इसे कहेंगे कि हमारी शर्त मान लो, वरना तुम्हारी कमसन बेटी और बीवी को तुम्हारे सामने बेआबरू किया जाएगा। दोनों सिपाही जो सालार की गैर हाजिरी में साहब के साथ बातें करते रहे थे, करीब खड़े सुन रहे थे। सलार ने इन्हीं में से एक को भेजकर फौज के कमांडर को बुलाया, उसे साहब के गांव का रास्ता बताकर पैगाम दिया और यह भी बड़ी अच्छी तरह समझा दिया कि मकसद क्या है। उसे कहा गया कि वो मुसलमानों के साथ बहुत ही एहतराम से बात करे और सलाहुद्दीन अय्यूबी की तारीफें भी करे, वरना मुसलमान उसे जिंदा नहीं निकलने देंगे। कमांडर उसी वक्त रवाना हो गया। असाक को चक्कर शिकंजे से उतारकर उसी कोठड़ी में फेंक दिया गया जिसमें किसी मिस्री सिपाही की लाश गल सड़ रही थी। असाक से उठा नहीं जा रहा था, सारे जिस्म से दर्द की बेरहम टीसें उठ रही थी, मगर उसने ध्यान खुदा की तरफ लगा रखा था। इतने शदीद दर्द के बावजूद वो अपने आप में सुकून महसूस कर रहा था। उसकी रूह में कोई दर्द नहीं था। जिस्मानी दर्द के साथ से वो बेनियाज हो चुका था, लेकिन उसे मालूम न था कि उसे ऐसी जिल्लत में डालने का इख्तिमाम हो रहा है जो उसकी रूह को लहूलुहान कर देगा। उसकी कमसिन बेटी और जवान बीवी को कैद खाने में लाने के लिए एक आदमी चला गया था। वहां से उसका गांव जो पहाड़ी इलाके में था, घोड़े पर पूरी दिन की मुसाफत जितना दूर था। सुबह अभी तलू हुई। सूडानी सलार अपने साथी अफसर के साथ चला गया। कैद खाने में दोनों सिपाहियों की ड्यूटी खत्म होने वाली थी। दिन भर गली के दूसरे सिपाही आ रहे थे। इन दोनों सिपाहियों ने आपस में बात की और एक फैसला कर लिया। वो इसहाक को बरगजीदा इंसान समझ रहे थे, जिसका तल्लक बराह रास्त किसी गैबी कुव्वत के साथ था। ये उनकी बर्दाश्त से बाहर था कि इस बरगजीदा शख्स की बेटी और बीवी को कैद खाने में बुलाकर जलील किया जाए। एक सिपाही ने इस खतरे का भी इज़हार किया कि इस शख्स की बेटी और बीवी की तौहीन की गई तो सब पर कहर नाज़िल होगा। इन दोनों को यह लालच भी था कि बाहर जाकर इसहाक उनकी किस्मत बदल देगा। एक सिपाही ने कहा कि वो इसहाक की बेटी और बीवी को यहां तक नहीं आने देगा। शाम हो चुकी थी जब पैगाम ले जाने वाला सूडानी कमांडर मुसलमानों के पहाड़ी इलाके में दाखिल हुआ। पहले गांव में जाकर उसने पूछा कि इसहाक नाम के एक सूडानी मुसलमान का गांव कहां है जो मिस्र की फौज में ओहदेदार है। इसहाक का तमाम इलाके पर असर और सूख था, उसे हर कोई जानता था। कमांडर ने बताया कि वो जख्मी हालत में जंगी कैदी हुआ था। दूसरे कैदियों की तरह उसे भी कैद खाने में डाल दिया गया था। उसकी हालत बिगड़ रही है। उसने ख्वाहिश जाहिर की है कि उसे उसकी बेटी और बीवी से मिलाया जाए। मैं इन दोनों को लेने आया हूँ। इसके साथ ही आज की ये वीडियो यहीं पर खत्म होती है। इंशाल्लाह जल्द ही दोबारा नई वीडियो के साथ हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज।